the lens of the heavens. आसमानों पर ये शान है इस रोजेदार की, जो यहाँ दुनिया में शायद आपको कदरदानी ना मिले, यहाँ पर आप सहूर बनाकर थकें और कोई आपको थैंक यू ना बोले, हो सकता है कोई सीधे मुंह बात ना करे, उल्टा कहे पराठा बहुत मोटा था बेगम, या अम्मी बोले चाय ठंडी थी बेटा, या सास बोले चाय में इतना दूध डाल दिया, बच्चे बोले अम्मा जल्दी नहीं उठा सकती थी। दुनिया में आपको ये आवाजें आएंगी, बट देयर आर सर्टेन साउंड्स अराउंड यू व्हिच यू मे बी कांट हियर, बट यू शुड हैव अ बिलीफ कि फरिश्ते आपकी मेहनत उस कदरदान तक लेकर जाते हैं जो अपने बंदे की एक एक कैफियत को जानता है। वो आपके रोजे की थकन, वो आपके इबादत का एक कांस्टेंट इनकरेजमेंट, वो आपके इबादत की कोशिश, वो आपका कुरान से जुड़ना, वो आपका थकने के बावजूद जागना, वो आपका दुआओं में गिड़गिड़ाना, वो आपका चलते फिरते दुआएं करना, वो आपका किचन में खड़े होकर अस्कार और तस्बीहात करना, वो सब जानता है, वो कदरदान है, उस तक सारी बातें जाती हैं। देखें, हमें लगता है वो दुआ कबूल होती है जो बड़ी परफेक्ट हो, वुजू करके बैठ गई, दुपट्टा लपेट कर बैठ गई और मैं बहुत नूरानी लग रही हूँ, और अपने बड़ा पोएटिक अंदाज में हाथ उठाकर एक जुमले की एंडिंग दूसरे जुमले की एंडिंग से मिलाकर पढ़ रही हूँ, राइम बन रहा है, पूरा एक फ्लो है मेरी दुआ मांगने में, और हमें लगता है कि शायद दिस इज दी परफेक्ट दुआ। फिर हम रश करते हैं। मैं तो इफ्तार से पहले किचन में लगी रहती हूँ, फलां आंटी को देखो कितने सुकून से इफ्तार से पहले बैठकर दुआ मांगते हैं, फलां दोस्त को देखो उसके घर में तो सब बैठकर दुआ मांग रहे होते हैं। यू आर नॉट डिप्राइव्ड एट ऑल। आपको पता कौन सी दुआ परफेक्ट है? हम कहते हैं लैसा लिल इंसानी इल्ला मा सआ, इंसान के लिए कुछ नहीं मगर जिसकी उसने कोशिश की। जो जितना सर्कमस्टांशियल एफर्ट्स डालता है उतनी उसकी परफेक्ट इबादत होती है। परफेक्ट नॉट इन द सेंस के बिल्कुल सुकून था और आपने सुकून से तकबीर तहरीमा किया, किसी ने आपको दरमियान में डिस्टर्ब नहीं किया, कोई नहीं चीखा, कोई नहीं लड़ा, किसी ने आपको परेशान नहीं किया, ये नहीं है परफेक्ट इबादत। परफेक्ट इबादत यह है कि आस पास शोर है, सबको अपनी अपनी पड़ी है, सब किचन में भागम दौड़ी कर रहे हैं, किसी को पकोड़ा गरम चाहिए तो किसी को एयर फ्राई वाला पकोड़ा चाहिए, तो किसी को चाय भी चाहिए, तो किसी को शरबत भी चाहिए। एंड इन द मिस्ट ऑफ दीज थिंग्स यू आर ट्राइंग योर लेवल बेस्ट। आपकी जुबान अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर सुबहान अल्लाह, और हाथ आपके तेजी से ये सब काम कर रहे हैं। When you are doing this, this is the perfect form of इबादत। जब आपके सर में दर्द हो और आप रोजा ना तोड़ें, जब आपको शदीद प्यास लग रही हो और आप घड़ी देखकर कहें बस चंद ही और घंटे और उसके बाद मेरा रब मुझे रोजा इफ्तार कराएगा, जब आपको शदीद भूख लग रही हो और आप कहें नहीं अल्हम्दुलिल्लाह 2 घंटे तो रह गए, just 3 hours and then I gonna have my इफ्तार, जब आपको बहुत नींद आ रही हो एंड यू कीप योरसेल्फ अवेक बिकॉज आप असर की नमाज नहीं मिस कर सकती, और फिर आप बैठकर दुआएं मांगती हैं, अल्लाह को आपकी दुआएं बहुत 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 परफेक्ट लगती। आप सोचें इफ्तार के वक्त की दुआ कबूल होती है, तो अल्लाह ताला ने अगर ये कहना था कि इफ्तार से पहले की दुआएं कबूल होती हैं, तो अल्लाह अपने नबी से ये नहीं कहवा सकता था कि उम्मत से कहना दस्तरखान लगाकर 5 मिनट पहले से बैठ जाएं और सुकून से दुआ मांगे। जब हर चीज इतनी इलैबोरेटेड है कि बैतुल खला में जाओ तो बाएं पांव से जाओ तो ये दुआ पढ़ के जाओ, बाहर आओ तो दाएं पांव से बाहर आओ, बाहर आओ तो ये दुआ पढ़ो, घर में दाखिल हो तो ये पढ़ो, घर से बाहर जाओ तो ये दुआ पढ़ो। When everything is so systematic, तो क्या अल्लाह ताला ये नहीं कह सकते थे अपने बंदे से, अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए कि मेरे बंदों से कहो इफ्तार से पहले की दुआ सायम की कबूल होती है, तो 5 मिनट पहले गुरूब आफ्ताब से पहले दस्तरखान पे टिक के बैठ जाएं और टिक कर दुआ मांगे। उसने तो कहीं भी नहीं कहा टिक कर दुआ मांगे, आइडियल सिचुएशन तो है कि टिक कर दुआ मांगे, बट इफ यू हैव
no ideal situation in your surrounding, تو کیا آپ اپنے آپ کو محروم سمجھیں گے؟ کیا آپ یہ سمجھیں گے کہ اللہ آپ سے پیار نہیں کرتا؟ کیا آپ یہ سمجھیں گے کہ آپ اس مہینے کا بہترین اڈاپٹ نہیں کر سکتے؟ بالکل بھی نہیں. آپ کو اللہ تعالیٰ آپ کی دعا میں ایسی قبولیت دے گا بیکاز آپ اسی کے تو فرمان کے مطابق اپنوں کا خیال رکھ رہی ہیں. آپ سوچیں عرفات کے میدان کی دعائیں قبول ہوتی ہیں، وہاں پر سکون نہیں ہوتا ہے. وہاں پہ کبھی تو آپ کے سامنے آ کے بیٹھ جائے گا، آپ بڑا کانسنٹریشن سے دعائیں مانگنے کی کوشش کر رہی ہیں، آپ کے سامنے ایک آنٹی آ کے بیٹھ رہی ہیں، وہ اونچی اونچی اپنی دعائیں مانگے جا رہی ہیں. آپ تھکے ہوئے ہیں، گرمی ہے، دھول ہے، آپ کے ہاتھ بھی ہو سکتا ہے مٹی میں بھرے ہوئے ہو، بٹ وین یو آسک ان عرفات کا میدان، اور آپ یہ پرواہ نہیں کرتے کہ آپ کے رائٹ اور لیفٹ کون ہے، تو عرفات کی دعائیں قبول ہوتی ہیں. ان دا سیم مینر روزے دار کی دعائیں قبول ہوتی ہیں. اللہ کو پیار آتا ہے روزے دار پر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی نیکیوں کے اجر بتائے ہیں، اور اگر آپ نیکیوں کے اجر دیکھتے ہیں تو بہترین اجر جو شہید کو دیا جائے گا، بیکاز ہر نیکی کا اجر ہوتا ہے نا. آپ حج کرتے ہیں، آپ کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. آپ صدقہ کرتے ہیں، اللہ آپ کو بڑھا کر دیتا ہے. آپ زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، اللہ کہتا ہے آپ کے مال میں پاکیزگی آ جاتی ہے. آپ ماں باپ کی خدمت کرتے ہیں، آپ مہمان نوازی کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا آپ کی عمر میں برکت آتی ہے. سو آپ کانسٹنٹلی دیکھتے ہیں کہ نیکیوں کے اجر بتائے جاتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ شہید بغیر حساب کے جنت میں داخل کر دیا جاتا ہے. ادھر شہید کے گھر میں تھوڑا بہت جو ہے وہ غم کا معاملہ ہوتا ہے، ادھر آسمانوں پر شہید کی روح کو لے کر سب سیلیبریشنز ہو رہی ہوتی ہیں، وہاں پر خوشیاں منائی جا رہی ہوتی ہیں. شہید کی روح جنت میں اڑتی پھرتی ہے، اور جب اس کو تھکن ہو جاتی ہے تو وہ اللہ کے عرش کے سائے میں شینڈلیئرز لٹک رہے ہیں، ان میں جا کر سو جاتی ہے. سو ایک بہترین اجر کا فارم اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے فور شہادت. کین یو امیجن؟ روزے دار کا اجر بتایا ہی نہیں. حاجی کو ثواب، زکوٰۃ دینے والے کو ثواب اتنا، صدقہ کرنے والے کو ثواب اتنا، ماں باپ کی خدمت کرنے والے کو ثواب اتنا، شرک نہ کرنے والے کا ثواب اتنا، مہمان نوازی کرنے والے کا ثواب اتنا. واٹ اباؤٹ دا صائم جو روزہ رکھتا ہے؟ کہیں حدیث میں آپ کو نہیں ملتا، قرآن میں نہیں ملتا روزے دار کا یہ اجر ہے. وہاں تو اللہ تعالیٰ نے بلکہ کہا حدیث قدسی الصوم لی وانا اجزی بہ، روزہ تو میرے لیے اور میں اس کا اجر دوں گا. ایوری تھنگ از ہڈن. اس کا مطلب ہے روزے دار کا ثواب تو شہادت سے بھی بڑھ کر دیا جائے گا انشاءاللہ، بیکاز اللہ نے بتایا ہی نہیں. اور جب اللہ تعالیٰ کسی ریوارڈ کو اس طرح سے ڈسکلوز نہیں کرتے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ وہ ریوارڈ ایسا دیا جائے گا جو دنیا کی لینگویج میں ڈسکرائب ہی نہیں ہو سکتا. جسٹ گو بیک آن مائی بگننگ آف دا لیکچر. آپ لذت کو الفاظ میں ڈسکرائب نہیں کر سکتے، آپ تازگی کو الفاظ میں ڈسکرائب نہیں کر سکتے، آپ سکون کو الفاظ میں ڈسکرائب نہیں کر سکتے، آپ برکت کو الفاظ میں ڈسکرائب نہیں کر سکتے. دیز آر آل دا فیلٹ ایموشنز. ان دا سیم مینر جو اجر اور ثواب روزے دار کو، جس نے اپنی آنکھ کا روزہ رکھا، زبان کا روزہ رکھا، سٹمک کا روزہ رکھا، ہاتھوں کا روزہ رکھا، مزاج کی تیزی کا روزہ رکھا، خواہشات کو تھامنے کا روزہ رکھا، جس نے یہ سارے روزے رکھے اور اس اینگل سے روزہ رکھا، اس کے لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الصوم لی، اس نے تو میرے لیے روزہ رکھا، وَأَنَا أَجْزِي بِهِ and I will be giving the reward to that specific person. اور یہ ایک ایک رمضان کا مہینہ جو ہمیں زندگی میں ملتا ہے وہ اتنا بڑا خزانہ ہے کہ میں اس کو اور آپ اس کو ضائع نہیں کر سکتے. ابھی دیکھیں آج 27 فیبروری ہے، ایک ہفتے کے بعد ہمیں لگے گا رمضان is slipping from our hands. ایک ہفتے کے بعد today is Thursday, next Thursday آپ سب محسوس کریں گے that Ramadan is slipping from our hands. You will see that. تو ویسٹ نہیں کرنا بالکل بھی. یہ سوشلائزنگ کا مہینہ نہیں ہے، یہ پارٹیز کا مہینہ نہیں ہے، یہ باہر جا کر I'm so sorry باہر جا کر روزہ افطار کرنے کا مہینہ نہیں ہے. پلیز، ہر چیز گھر میں آ جاتی ہے، ہر چیز پکی پکائی گھر میں آ سکتی ہے. ڈونٹ ویسٹ یور ٹائم، ڈونٹ ویسٹ یور انرجیز، ڈونٹ ویسٹ یور ایفرٹس.
لگا دیں عبادت میں، کیا پتہ اگلا رمضان نصیب ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے۔